बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं ये भी गवाही देता हूं कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। या अल्लाह इन पर, इनकी आल और तमाम सहाबाए किराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाजिल फरमा। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों। रवायात में आता है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद रमजान के लिए शाबान का चांद देखने और शाबान की तारीखें मालूम करने का एहतमाम फरमाते थे। उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा बयान फरमाती हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरे महीनों की बनिस्बत शाबान की ज्यादा हिफाजत करते, यानी शाबान की तारीखें मालूम करने और उन्हें याद रखने का एहतमाम फरमाते थे। नेस प्यारे आका हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साहबाए किराम रिजवानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन को भी माह शाबान का चांद देखने, शाबान की तारीखें मालूम करने और उन्हें याद रखने का एहतमाम करने की हिदायत फरमाया करते थे। जैसा कि हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिदायत फरमाई, रमजान के लिए शाबान का चांद देखने का एहतमाम किया करो। इसलिए हमें भी चाहिए कि हम भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा में शाबान का चांद देखने का खास एहतमाम करें। आज की वीडियो में हम आपको शाबान के चांद से जुड़ा एक ऐसा वजीफा बताने वाले हैं जो वजीफा हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु की एक हिकायत से मनकूल है। जब एक शख्स ने आप रजी अल्लाह अन्हु से यह अर्ज किया कि मैं थोड़े वक्त में ज्यादा दौलतमंद होना चाहता हूं, बहुत जल्द अमीर होना चाहता हूं, तो शख्स को हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ने शाबान के चांद का यह अमल बताया था। बहुत ही मुख्तसर लेकिन खास अमल है। इस अमल की बरकत से इंशाअल्लाह आपके लिए आसमान से सोना बरसेगा। यह अमल आपने कैसे करना है, इसका मुकम्मल तरीका आपको बताएंगे और आपको हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु की मुकम्मल हिकायत भी बताएंगे। इस अमल के बारे में मुकम्मल तफसील जानने के लिए आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, हदीस पाक में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रजब अल्लाह ताला का महीना है, शाबान मेरा महीना है और रमजान मेरी उम्मत का महीना है। और रिवायात में ये बात भी मिलती है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाबान के महीने में भी खूब रोजे रखते थे और अपनी इबादत में भी इजाफा फरमा लेते थे। और ये दरअसल रमजान की तैयारी के लिए होता था। हमें भी चाहिए कि इस महीने में खूब इबादत करें और मुमकिन हो तो कुछ रोजे भी इत्तबाए सुन्नत में रखें। हम बात कर रहे थे शाबान के चांद से जुड़े वजीफे की, तो चलिए आपको हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु की हिकायत बताते हैं जिसमें आपने शाबान का खास वजीफे का जिक्र फरमाया है। कहते हैं कि हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु की खिदमत में एक शख्स हाजिर हुआ और दस्ते अदब जोड़कर अर्ज करने लगा, ऐ अमीरुल मोमिनीन, मैं थोड़े वक्त में ज्यादा दौलतमंद होना चाहता हूँ, अमीर इंसान होना चाहता हूँ। क्या कोई ऐसा फेल या ऐसी दुआ या ऐसा रास्ता है जिसमें मैं कम जहमत में ज्यादा दौलत कमा लूं? बस ये कहना था तो हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, ऐ शख्स आसमान को देख। उसने जैसे ही देखा तो आप रजी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, तुम्हें क्या नजर आ रहा है? उसने कहा, ए अमीरुल मोमिनीन, कुछ सितारे हैं और ये चांद चमक रहा है। हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, चांद इंसानों के लिए रहमत, फैज, शोहरत और दौलत की निशानी है। याद रखना, जब पहली का चांद आसमान में नजर आता है तो उस वक्त हजरत मिकाइल इंसानों से मुखातिब होकर कहते हैं कि ये अल्लाह की तरफ से खुशखबरी है और अल्लाह ने कुछ महीने ऐसे रखे हैं जो बरकत, फैज, सुकून, दौलत और इंसानों की फरावानी के लिए एक तासीर रखते हैं। इन मुबारक महीनों में एक महीना शाबान का है। याद रखना, जब शाबान का चांद आसमान पर नजर आता है उस वक्त अल्लाह ताला हजरत मिकाइल अलैहिस्सलाम को हुक्म देते हैं कि अपने खजानों के दरवाजे खोल दो और जमीन की तरफ देखो, इस पल जो मांगे उसे वो अता करना। शाबान का चांद देखकर सूरह फातिहा 3 मरतबा पढ़ा करो और अगर तुम्हारे पास दौलत नहीं
تو یہ چاند دیکھ کر 3 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ کر اللہ سے دعا مانگو، اے اللہ تو حضرت میکائیل علیہ السلام کو حکم دے کہ مجھے اپنے خزانے سے ایسی دولت عطا کرے کہ میں مفلسی اور محتاجی سے آزاد ہو جاؤں۔ اللہ کے فضل سے تمہارے لیے آسمان سے سونا برسے گا، تمہارے لیے آسمان سے سونا اترے گا۔ پیارے بھائیوں، یہ تھی حضرت علی رضی اللہ عنہ کی حکایت، اور اس حکایت میں آپ نے شعبان کے چاند کا عمل بھی ملاحظہ کیا، جو نہایت ہی آسان ہے، نہایت ہی مختصر ہے، لیکن اس کی فضیلت اور اس کی برکات آپ نے ملاحظہ فرمائی کہ یہ دولت کے حصول کے لیے کیسا پیارا عمل ہے۔ یاد رہے کہ یہ عمل جس مبارک صورت کا ہے اس کی حدیث پاک میں بڑی فضیلت ہے، لہذا شعبان کے چاند کو دیکھ کر یہ عمل ضرور کریں اور اللہ کی ذات سے اپنے لیے دولت کی دعا کریں۔ جو بھی آپ کی حاجت ہے اس کے لیے اللہ سے دعا کریں، اللہ کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں ہے۔ جب آپ اللہ سے پورے یقین کے ساتھ مانگیں گے تو وہ ضرور آپ کو عطا فرمائے گا۔ سورہ فاتحہ کی فضیلت کے حوالے سے یہ روایت ملاحظہ فرما لیجئے۔ امام نسائی رحمۃ اللہ علیہ روایت کرتے ہیں، حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک دن جبرائیل علیہ السلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے تو انہوں نے اوپر کی جانب سے ایک چرچراہٹ کی آواز سنی۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا، یہ آسمان کا ایک دروازہ ہے جو آج کھولا گیا ہے اور آج سے پہلے کبھی نہیں کھولا گیا۔ اس دروازے سے ایک فرشتہ نازل ہوا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا، یہ فرشتہ جو زمین کی طرف نازل ہوا ہے یہ آج سے پہلے کبھی نازل نہیں ہوا تھا۔ اس فرشتے نے آ کر سلام کیا اور کہا، آپ کو 2 نوروں کی بشارت ہو جو آپ کو دیے گئے ہیں اور آپ سے پہلے کسی نبی کو نہیں دیے گئے۔ ایک نور فاتحۃ الکتاب ہے اور دوسرا سورہ بقرہ کی آخری آیتیں ہیں۔ ان میں سے جس حرف کو بھی آپ پڑھیں گے وہ آپ کو دے دیا جائے گا۔ پیارے بھائیوں، اب خود ہی اندازہ لگا لیجئے کہ یہ سورت کتنی مبارک سورت ہے کہ جس کو نور کہا گیا ہے، اور ساتھ میں اللہ رب العزت نے یہ وعدہ بھی فرما لیا ہے کہ اس کو پڑھ کر جو بھی مانگا جائے گا وہ دے دیا جائے گا۔ اور جب آپ شعبان کا چاند دیکھ کر اس سورت کو پڑھیں گے اور پھر ان بابرکت لمحات میں اللہ سے اس سورت کے توسط سے دعا مانگیں گے تو انشاءاللہ آپ کی دعا ضرور قبول ہوگی اور آپ پر اللہ تعالیٰ ضرور رزق کے دروازے کھولے گا۔ سورہ فاتحہ کی فضیلت کے بارے میں حضرت ابو زید رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ مدینے کے کسی راستے میں جا رہا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کی آواز سنی جو تہجد کی نماز میں ام القرآن یعنی سورہ فاتحہ پڑھ رہا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھڑے ہو کر اس سورت کو سنتے رہے حتیٰ کہ اس نے وہ سورت ختم کر لی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قرآن میں اس کی مثل اور کوئی سورت نہیں ہے۔ اور دوسری جگہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ جس دن فاتحۃ الکتاب سورہ فاتحہ نازل ہوئی اس دن ابلیس بہت رویا تھا، اور یہ سورت مدینے میں نازل ہوئی تھی۔ بحوالہ مجمع الزوائد۔ بھائیو، یہ بات ہر کوئی جانتا ہے کہ ابلیس کو اللہ نے بڑے علم عطا کیے تھے، لیکن اس نے تکبر کیا اور جس کی وجہ سے اللہ کی نافرمانی کا شکار ہوا اور یوں ملعون ہو گیا، اور اس پر اللہ کی پھٹکار ہوئی، اور اس نے اللہ کو چیلنج کیا کہ اس کے بندوں کو ورگلائے گا۔ اب جب کہ اللہ نے اپنے بندوں کو سورہ فاتحہ کی صورت میں برکات عطا کی تو شیطان کو سخت تکلیف ہوئی کہ اس کی محنت جو وہ بندوں کو گمراہ کرنے میں کرتا ہے وہ تو اس صورت کی برکت سے رائے گا جائے گی۔ اسی وجہ سے جب یہ صورت نازل ہوئی تو شیطان سر پکڑ کر بیٹھ گیا، بلکہ دھاڑے مارنے لگا کہ اب وہ محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو کیسے بھٹکائے گا۔ پیارے بھائیوں، ہماری آج کی اس ویڈیو کو لائک بھی کیجیے گا اور دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا۔ ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔